अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा नजफ़ से अलविदा है। अभी हम सब जाएंगे करबला के लिए। हमारा लगेज वगैरह सब हमने दे दिया। अभी हम बस की तरफ जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम या अमीरुल मोमिनीन, खुदा हाफिज़। हमारा दिल तो बिल्कुल भी नहीं है मौला के रोज़े से जाने के लिए। एक अलग ही रूहानी कैफियत थी जो हम आपको बता नहीं सकते, लेकिन अभी जो हमारा सफ़र है वो करबला के लिए इंशाल्लाह। और हम रात भर सोए नहीं क्योंकि मौला के हरम पे ही मौजूद थे, इबादत किए, दुआ वगैरह किए सब। अभी हम जा रहे हैं बस की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। अभी करबला जाने से पहले हम हिला में रुक गए, जो कि हमारे शहज़ादे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेटे ज़ैद शहीद है। अभी हम अल्हम्दुलिल्लाह उनके रोज़े पे पहुंच गए। अभी हम जाएंगे और आपको इंशाअल्लाह ज़ियारत कराएंगे मुकम्मल। जनाब ज़ैद शहीद के रोज़े में ये करबला जाने से पहले अरबईन का जो रास्ता है वहाँ से जो लेफ़्ट मारते हैं ना, वहाँ पे अंदर है। बड़ा सा सहन है। अभी रोज़े पे जाएंगे और आपको आगे की ज़ियारत कराएंगे। माशाअल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या ज़ैद शहीद। जनाब सज्जाद के बेटे जो, उनका रोज़ा मुबारक है माशाअल्लाह। और जितने भी ज़ैदी सादा थे वो सब इमाम ज़ैद की औलाद से ही है। ये जो हमारे ज़ैदी अंकल है, ये इमाम ज़ैद की औलाद से शहीद की औलाद में है। इनकी 41वीं पुश्त में है माशाअल्लाह। भाई इतनी तकरीबन हम होंगे आप और नाजरीन, इस वक्त मौजूद हैं शहर हिल्ला में, और शहर हिल्ला में एक अजीम हस्ती के मज़ार अक़दस पर मौजूद हैं कि जो बेटे हैं चौथे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और बाद करबला अगर किसी को शहीद का टाइटल दिया गया है तो इन्हीं को दिया गया, ज़ैद शहीद। आपका नाम ज़ैद है और आप चौथे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, और आपकी फजीलत इस बात से आया होती है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी में, ज़ाहिर है कि आपकी विलादत इनके नहीं हुई है, रसूल खुदा का ज़ाहिरी ज़माना है, और आपने लोगों के दरमियान बात करते हुए बयान फरमाया कि मेरी नस्ल से जो मेरा चौथा जानशीन होगा कि जिसका नाम अली होगा, उसका बेटा होगा कि जिसका नाम ज़ैद होगा। यानी रसूल खुदा ने आपकी विलादत से पहले आपका नाम रखा है, और नाम बयान करने के बाद रसूल खुदा ने गिरिया करना शुरू कर दिया। जब लोगों ने पूछा तो रसूल खुदा ने इरशाद फरमाया कि ये जो मेरी नस्ल से होगा, जिसका नाम ज़ैद होगा, जो अली का बेटा होगा, इसको बड़े जुल्म जोर के साथ कत्ल कर दिया जाएगा। रिवायतें बयान करते हैं जब छठे इमाम का दौर आया, छठे इमाम ने भी आपके बारे में बयान फरमाया कि जो मेरे चचा हैं वो सादिक भी हैं, वो अमीन भी हैं, आलिम भी हैं। तो आप अपने ज़माने के बहुत बड़े आलिम, साहिब बरक़ात, और बहुत ज़्यादा आपके फ्यूज़ जो है ज़माने में पाए जाते थे। रिवायतें बयान करते छठे इमाम का दौर है, तो इन्होंने छठे इमाम से कहा कि मैं दुश्मन, चूँकि उस वक्त जो दुश्मन है और सब्बो शिकम का दौर जारी है, मौला कायनात के ऊपर माज़अल्लाह मौला कायनात को बुरा भला कहा जाता है, तो आपने दुश्मनों के खिलाफ क़याम करना चाहा। तो छठे इमाम ने कहा कि चचा, आप जो क़याम कर रहे हो, इस क़याम में आपकी शहादत वाक़ई होगी। यानी इमाम ने खबर पहले ही आपको दे दी कि आपकी शहादत इस जंग में वाक़ई होने वाली है। अब इससे दो चीज़ें, ये सुए इस्तिफ़ादा ना किया जाए कि साहब इमाम रोक रहे, इमाम ने रोका नहीं है। इमाम रोक देते तो फिर जिहाद करना, क़याम करना हराम हो जाता। इमाम ने खबर दिया आप क़याम करना चाहें करें, लेकिन इसमें आपकी शहादत वाक़ई हो जाएगी। तो आपने कहा कि मुझे कोई परवाह नहीं है, मैं अपनी जान की कुर्बानी पेश कर सकता हूँ। और फिर आपने ऐलान किया,
آپ کے یہاں پہ بصرہ ہے، کوفہ ہے، اور جو اطراف کے جو شہروں میں آپ کے بہت زیادہ جاننے والے، چاہنے والے، ماننے والے تھے، تو آپ نے جیسے ہی لبیک کہا اور پرچم قیام کو بلند کیا، تمام افراد جو ہے آپ کے ساتھ جمع ہو گئے. دشمن کے ساتھ جنگ چلی ہے، بہت طویل جنگ ہوئی ہے، اور جنگ کے دوران آپ کے جو مین کمانڈر تھے وہ بھی شہید ہوئے، اور آپ کی پیشانی پہ تیر لگ گیا. جب آپ کی پیشانی پہ تیر لگا، زخمی حالت میں آپ ہوئے، تو چاہنے والے آپ کو یہی کسی گھر میں لے کر کے چلے گئے، آپ کا معالجہ ہوتا رہا. اور طبیب نے کہا جو تیر آپ کی پیشانی پہ لگا ہوا، اگر اس کو نکال دیا گیا تو پھر آپ زندہ نہیں رہ پائیں گے. جناب زید نے کہا کہ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، تم تیر کو نکالو. جیسے تیر کو نکالا، خون کا فوارہ جاری ہوا، اور اس کے بعد ان کی شہادت واقع ہو گئی. روایتیں بتاتے چاہنے والوں نے دفن کر دیا، لیکن ہر جگہ اہل بیت سے دشمنی کو آپ ملاحظہ کریں، ہر جگہ آستین کے سانپ بھی ہوتے ہیں، ہر جگہ مخالف بھی بظاہر آپ کے دوست ہیں لیکن پیٹھ پیچھے آپ کی برائی کرنے والے ہیں. اور بعض لوگوں نے حکومت وقت سے مخبری کی کہ فلاں مقام پہ ان کو دفن کر دیا گیا. روایتیں بیان کرتی جہاں دفن کیا گیا تھا آپ کی قبر کو کھودا گیا، آپ کے جسم کو نکالا گیا، سر کو تن سے جدا کیا گیا، سر کو تن سے جدا کرنے کے بعد کوفہ بھیجا گیا، کوفے سے شام بھیجا گیا، اور آپ کا برہنہ جسم کوفے کے بازار میں لٹکا دیا گیا. روایتیں بیان کرتی برہنہ جسم ہے، جسم کے اوپر کوئی لباس نہیں. پروردگار نے اہتمام کیا، مکڑی کو حکم دیا کہ جس نے آپ کے بدن کو چھپایا ہے. اور پھر جب چاہنے والوں کو موقع ملا تو چاہنے والوں نے آپ کے لاشے کو بازار کوفہ سے اتارا ہے. اتارنے کے بعد فرات کے پانی کو کاٹا، درمیان میں پانی کے اوپر بریکر لگایا، اور درمیان میں فرات کے بیچ میں قبر کو کھودنے کے بعد دفن کرنے کے بعد پھر پانی کو چلا دیا گیا تاکہ دشمن کو نہ پتہ چلے. لیکن پھر کسی کمبخت نے مخبری کی ہے کہ وہاں پر زید شہید کو دفن کیا گیا. فرات سے پھر آپ کے جنازے کو نکالا گیا، اور روایتیں بیان کرتی اسی مقام پر آپ کو زندہ آپ کے جسم کو جلا دیا گیا، اور جلانے کے بعد آپ کی خاک کو منتشر کر دیا گیا. جب چاہنے والوں کو موقع ملا تو جو خاک کچھ حصہ بچا ہوا تھا اسی مقام پر اس کو دفن کیا گیا. آپ اندازہ کریں کہ کس قدر اہل بیت سے دشمنی ہے. روایتیں بیان کرتی امام نے فرمایا کہ اگر قرآن کریم میں اللہ یہ حکم دے دیتا کہ اہل بیت کے اوپر ظلم کرو تو شاید اتنا ظلم نہ ہوتا، جبکہ قرآن نے کہا کہ اہل بیت سے محبت کرو. قرآن میں ہماری محبت کا حکم آنے کے بعد جتنا ظلم کیا گیا، امام فرماتے شاید اگر ہماری دشمنی کا حکم آ جاتا اتنا ظلم نہ کیا جاتا. آپ دیکھیں کہ سر کو تن سے جدا کر دیا گیا، پہلے کوفہ بھیجا گیا، بعد میں شام بھیجا گیا. میں کہوں گا زید شہید بڑا ظلم آپ کے اوپر کیا گیا. ارے آپ کے سر کو پہلے کوفہ بھیجا گیا، پھر شام بھیجا گیا. میں کہوں گا لیکن ہاں آپ کو پریشانی تو نہ ہوئی ہوگی، لیکن سید سجاد کے دل سے پوچھئے. ارے جب قافلہ کوفہ پہنچا، شام کی طرف روانہ ہوا، ایک نیزے پر بابا کا سر ہے، کسی نیزے پر بھائی اکبر کا سر ہے، کسی نیزے پر قاسم کا سر ہے. لیکن سید سجاد کی مجبوری کو دیکھو، گلے میں خاردار توق ہے، سر جھکانا چاہے ارے توق چبھتا ہے، سر اٹھانا چاہے کہیں زینب بے رضا، کہیں کلثوم بے رضا. میں کہوں گا زید شہید ارے آپ کی لاش کو چھپایا گیا، آپ کی قبر کو چاہنے والوں نشان کو چھپایا، لیکن آج تو روزہ آباد ہے نا، چاہنے والے آئے ہیں نا. لیکن ہاں نبی کی بیٹی ارے جس کے جنازے کو چھپایا گیا، آج بھی آپ جائیں جنت البقیع ہے، فقط ایک پتھر ہے جو قبر کا نشان بنا ہوا ہے. اے پروردگارا اسباب پیدا کر دے، شہزادی کا روزہ تعمیر ہو، چاہنے والے جائیں تاکہ دل کباب نہ ہو. ارے سامنے نبی کا روزہ، نبی کا دل تڑپتا ہوگا. آج بھی نبی کی بیٹی بے سایہ ظالموں سے گھری ہوئی جنت البقیع ہے. انا للہ صادق انما زید کان مومنا وعالما وصدوقا فذا ہوا اصحابہ. ابھی ہم آ گئے حرم حضرت زید شہید، جو کہ حضرت علی کے نسل تھے، جو کہ امام سجاد امام زین العابدین کے بیٹے، جس کو شہید کر دیا گیا تھا ظالموں نے بہت مظلومیت کے ساتھ میں. اور آپ کو آپ کے جو بھائی حضرت محمد باقر علیہ السلام وہ امام بنے تھے.
یہ حرم ہے اور بازو میں جو ہے وہ لیڈیز کی انٹری ہے. اور یہ